वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबुल कासिम मुहम्मद। सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हक़ सुब्हानहु व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। व मन यब्तग़ि ग़ैरल इस्लाम दीनन फ़लन युक़बल मिन्हु व हुव फ़िल आख़िरति मिनल ख़ासिरीन। व क़ाल अयज़न इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। बिरादरान ईमानी, आज का खुतबा जुमुआ मेयार दीनदारी नंबर 8 है। 2 खुतबे और हम देंगे तो ये सिलसिला अशरे पे मुंतज हो जाएगा। ये खुतबात शुरू करने का असल हदफ पहले खुतबों में बयान कर चुका हूँ कि उमूमन जो दीन हम समझते हैं वो दीन नहीं होता, और जो दीनदारी हम समझते हैं वो दीनदारी भी नहीं होती। इसलिए नकाब कुशाई की जाए इस अनवेल्ड टॉपिक से या मिसअंडरस्टूड टॉपिक से, ताकि हमारे भाई बहन हकीकी तौर पर दीन को भी समझें और हकीकी तौर पे दीनदार भी बन जाए, स्टैंडर्ड पता चल जाए। आज मैं जिस आयत से खुतबा शुरू कर रहा हूँ मशहूर मारूफ आयत है, बल्कि इक़्तिबास है। ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं। इसका मतलब ये है कि आप दीन में किसी को मजबूर नहीं कर सकते। जैसे हमारे यहाँ एक अजीब सी आदत बनी हुई है, एक बंदा अफोर्ड नहीं करता मिसाल के तौर पर कि वो दावत करे, हम उसे ज़बरदस्ती कर रहे हैं कि दावत करने में ये फ़ायदा होता है, गुनाह धुल जाते हैं, मेहमान आते हैं, बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। वो सब कुछ ठीक है, वो बंदा बेचारा अगर अफोर्ड नहीं कर सकता तो ये जबर हो जाएगा। इस्लाम में, दीन में जबर की कोई गुंजाइश नहीं, बल्कि इरशाद गिरामी क़द्र अल्लाह का युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्र। अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी को पसंद करता है। अल्लाह का इरादा ये है बंदों के लिए आसानी करे। अल्लाह नहीं चाहता कि बंदों के लिए सख्ती हो। अगर सख्ती होती तो अल्लाह कहता जिस तरह नेक लोग सारी सारी रात जागते हैं, आप लोग भी सारा दिन जॉब करें, सारी रात जागे। ये नहीं कहा। अल्लाह कहता है सारी रात सोए रहे, सिर्फ ये है कि फरीजा नमाज को कम से कम कज़ा न करें। इतनी सी अल्लाह की डिमांड है। तो दीन में आसानी है। हुजूर ने फरमाया या अय्युहन्नासो, ऐ लोगो, इन्न दीन अल्लाह युस्रुन, ताकीक अल्लाह का दीन आसानी है। हुजूर फरमा रहे हैं अल्लाह का दीन आसानी है। मैंने एक साहब थे, वो कन्वर्ट हुए थे मेरे हाथ पर, अब तो वो अल्लाह के पास पहुंच गए हैं, वफात पा चुके हैं। वो हिब्रो के माहिर थे। कुछ हिब्रो के जो बहुत सारे इश्यूज थे जो मिसअंडरस्टूड थे, मैंने उनसे हेल्प भी ली थी। वो मेरे शागिर्द भी बने, हौज़े के तालिब इल्म भी बने, काफ़ी अरसा हमारे पास रहे। पहले हमारा जो मेहदिया है हमारे घर के पास हुआ करता था, हमारा घर मेहदिया के पास था, तो डेली ये अली रज़ा वगैरह उनको 3 वक्त का खाना भी दे आते, कपड़े वगैरह भी हम उनके धोते। कई साल वहाँ रहे, फिर कई साल हमारे पास अल कुरान सेंटर में रहे। उन्होंने मुझे बताया कि जब मैं दूसरों के यहाँ गया, बस इशारा समझ आइएगा, तो उनके यहाँ मुझे दीन बड़ा मुश्किल लगा, और जब मैं आपके यहाँ आया तो मुझे दीन बड़ा आसान लगा। ये दीन अगर मुझे पता होता कि ये इस्लाम है, आज से 18-20 साल पहले मैं कन्वर्ट हो गया होता। तो दीन को सख्त करके पेश ना करें, है ही नहीं दीन, दीन बिल्कुल आसान है। एक इब्ने अदरा है, वो रिवायत करता है
हुजूर तशरीफ फरमाते एक साहब नमाज पढ़ रहे थे, दूसरा सहाबी झांक झांक के उनकी नमाज की तरफ देख रहा है। जैसे हमारे यहाँ भी आदत होती है, हमारे लोगों की भी, साथ कोई नमाज पढ़ रहा हो, अगर कोई गलती कर रहा हो खास तौर पे, तो हम ऐसे देखेंगे जैसे हम कोतवाल लगे हुए हैं, दीन के चौकीदार हैं। हालांकि अल्लाह हुजूर से कहते हैं मा अंता अलैहिम बिमुसैतिर, ए मेरे हबीब आप सिक्योरिटी गार्ड नहीं है इनके, यानी हुजूर तो सिक्योरिटी गार्ड नहीं है मगर हम सिक्योरिटी गार्ड लगे हुए हैं, यानी सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। इस तरह हम घूर घूर के देखेंगे कि अगला बंदा बेचारा आज आया है नमाज में, वो आइंदा आएगा ही नहीं, कि पता नहीं मैं क्या गलती कर बैठा हूं, तो वो घूर घूर के देख रहा था। हुजूर ने फरमाया क्या देख रहे हो? कहा सरकार ये जो नमाज पढ़ रहा है ये नमाज ठीक नहीं, और अक्सर अहले मदीना की नमाज ऐसे ही है। अब जरा गौर कीजिए, जब हुजूर के दौर के अक्सर मदीने वालों की नमाज ही ऐसी थी, तो हम किस बाग की मूली हैं कि हम कहें कि हमारी नमाज 100% ठीक है। तो सरकार ने फरमाया इन्नल्लाह इन्नमा अरादा बिहाज़िल उम्मतल युसरा वला युरीदु बिहिमुल उस्र, अल्लाह ने मेरी उम्मत के लिए आसानी का इरादा किया है, सख्ती का इरादा नहीं किया है। वो जो याद होगा हमारी माएँ सुनाती थी, जब रवाज था ना कि आजकल तो खैर बच्चे खुद सोते, खुद कफील हो गए हैं, वो खुद देखकर टीवी या अपने फ़ोन या जो भी फिल्में विल्में या जो भी अला बला देख के सोते हैं। हम एक ज़माने में कहानियाँ सुन के सोते थे, तो कहानी सुनाती थी हमारी माएँ कि एक ऊपर रहता था, एक नीचे रहता था, दोनों भाई थे, एक अमीर था, एक गरीब था। एक हमेशा अल्लाह को सही नाम से पुकारता था, दूसरे को नाम आता ही नहीं था, तो जिस बेचारे को नाम आता नहीं था वो बख्शा गया, और जिसको आता था वो पकड़ा गया। इसलिए तुमने उसको सिखाया क्यों नहीं? तो इन्नमल आमालु बिन्नियात सीनो बिलालिन शीनुन इंदल्लाह, बिलाल की सीन होती है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, उधर पहुंचती है तो वो शीन हो जाती है। तो ये गोया आप दूसरों के चौकीदार न बने, बात बात पे क्रिटिसाइज ना करें। बेचारा वुजू कर रहा है, पहले दिन वुजू मसलन पहले दिन भूल के आ गया बेचारा। मेरा एक दोस्त था जो कभी जिंदगी में मस्जिद नहीं आया था मेरा बड़ा अच्छा दोस्त, मैंने भी हर शोबे में दोस्ती रखी हुई है। अच्छा होता है इस तरीके से, इंसान फ्रेश भी रहता है, हेल्थ भी अच्छी रहती है। एक दिन मेरा टाकरा हो गया कहीं पर, कहता कि आज खाना खाना पड़ेगा मेरे पास। ये स्टेट नहीं थी, कोई और स्टेट थी। मैंने कहा भाई हलाल होगा तो ज़रूर खाऊंगा, हलाल पे ले गया बेचारा, खाना खिलाया। कहता आप भी कोई हुक्म करें, मैं आपकी कोई ख्वाहिश पूरी करूं। मैंने कहा भाई आप नमाज में आ जाओ। वो बेचारा अगले दिन नमाज जुमा में आ गया। ज़ाहिर है उसने ज़िंदगी में पहली मरतबा जुमा पढ़ना था, तो हमारे जो वहाँ के इमाम बारगाह के चैंपियन साहब थे, उन्होंने भगा ही दिया कि तुझे आज तक बुढ़े कहीं के, तुझे आज तक वुजू ही नहीं आता। वो बेचारा भाग गया। इस तरह नहीं करना, प्यार से उनको ले आए, 2-4 जुमे गलत भी पढ़ ले, अल्लाह उसको एक्सेप्ट कर लेगा, फिर हम समझा देंगे। ऐसा कौन सा कोई, या फिर समझाने का तरीका वो हो जो इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब बच्चे थे तो बूढ़े को समझाया था कि एक दूसरे को कह रहे हैं कि भाई देखना मेरा वुजू ठीक है, उसने कहा तुम्हारा दोनों का वुजू ठीक है, मेरा वुजू गलत है। प्यार मोहब्बत से दीन ये है। हम दीन ये समझते हैं कि अगर हमने सवारी कर ली, ज़ियारत कर ली, अब हम हर एक को कहे जा रहे हैं तूने ज़ियारत नहीं की, बड़ा तू बेईमान आदमी है, तूने ज़ियारत नहीं की, तूने हज नहीं किया, बड़ा बेईमान आदमी है। तो अल्लाह के बंदो, अपने आप को क्यों बेईमान बना रहे हो? इससे तुम्हारा अपना ईमान खत्म हो जाएगा। दूसरों को ब्लेम करते करते यस्सिरु वला तुअस्सिरु, सुभान अल्लाह। हुजूर फरमाते हैं आसान गिर बनो, तंग गिर न बनो, सिंपल पर्सनैलिटी बनो, कम्प्लेक्स वाले ना बनो। ये जो कम्प्लेक्स वाली पर्सनैलिटी होती है या जो कंपाउंड वाली पर्सनैलिटी होती है, ये अगले को तबाह बर्बाद कर देती है और खुद को भी तबाह बर्बाद कर देती है। ईगो के जो बीमार होते हैं, यस्सिरु वला तुअस्सिरु वस्कुनु वला तनफ़्फरु, सुकून से रहो। हुजूर ने फरमाया नफरतें न फैलाओ, सुकून फैलाओ। आप मिले अगर भाई को तो भाई का दिल खुश हो जाए, नहीं है कि भाई को मिले तो बंदा ये सोच के मिले कि आज पता नहीं क्या गाली देगा या आज पता नहीं क्या मेरे खिलाफ प्लाटिंग कोई कर रखी होगी वगैरह। एक हमारे यहाँ दोस्त भी हैं बेचारे, उनकी कोई तारीफ करे तो वो कहते हैं ये झूठ है,
ان کی برائی کرو تو کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے. ایسی بھی بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے، ایسی بھی نہیں ہونی چاہیے. اگر کوئی تعریف کر رہا ہے تو تعریف سن لو. وہ خوش ہوتے ہیں ان کی برائی کی جائے، ان کی تعریف کرو تو ڈپریس ہو جاتے ہیں، وہ برائی میں خوش ہوتے ہیں. مینٹلٹی کو تھوڑا توازن رکھیں. احب الادیان الی اللہ الحنفیۃ السمحہ، یہ ایک عجیب لفظ ہے. حضور نے فرمایا سب سے بہترین دین یہ ہے، بیسٹ آف دا ریلیجن یہ ہے کہ بندہ اسٹیٹ فارورڈ بھی ہو اور کرٹیسی سے، رواداری سے، احترام باہمی سے، دوسروں کے ساتھ محبت پیار سے، عفو درگزر سے، اخلاقیات سے زندگی گزار دے. یہ سماحیت کہتے ہیں. سماحت کا مطلب ہوتا ہے، ہمارے ہاں یہ حوزے میں ہوتا ہے سماحت الشیخ، مثلا سماحت الشیخ بشیر، سماحت السید سیستانی، سماحت السید خامنائی، سماحت الشیخ مکارم. یہ سماحت کا مطلب ہوتا ہے جناب، یعنی آپ جناب والی زندگی گزاریں، پیار والی، محبت والی، رسپیکٹ والی، ایک دوسرے کے احترام والی. بوئست بالحنفیت السمحیہ سمحہ ومن خالف سنتی فلیس منی. حضور فرماتے ہیں میں حنفیت سمحہ، اصل لفظ ہے سمحہ، سمحیت تو میں کہہ رہا ہوں سمجھانے کے لیے. الحنفیت السمحہ کے ساتھ میں مبعوث ہوا ہوں. یاد ہے نا، انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، وہ ہمارا سلسلہ گفتگو چل رہا ہے. میں مکارم اخلاق کمپلیٹ کرنے کے لیے آیا ہوں. ما بعث اللہ نبیا الا وکان سخیا، کوئی نبی مبعوث نہیں ہوا مگر وہ سخی تھا. مہمان نوازی کے لیے حضرت ابراہیم مثلا مبعوث ہوئے مثال کے طور پر. یہ کنڈینس کرتے تھے اپنی لائف کو ایک خاص چیز کے اندر. حضور فرماتے ہیں ان کنڈینس ایٹریبیوٹس میں سے، کریکٹرسٹکس میں سے، صفات میں سے ایک صفت میری یہ ہے کہ میں اسٹیٹ فارورڈ ہوں. یعنی میں نبی فرما رہے ہیں میں اسٹیٹ فارورڈ ہوں اور میں احترام کا قائل ہوں. حضرت ہمیشہ دشمن کو بھی بلاتے تھے تو احترام سے بلاتے تھے. مولا کائنات کا بھی یہی طریقہ ہے. سب سے بڑے دشمن کو بھی بلایا ہے تو کم از کم بلانے میں آپ نے وہ لہجہ استعمال نہیں کیا جو ان کے دشمن کا تھا. سخت بات بھی کرنی ہے تو لہجہ نرم رکھے. اللہ کے کوئی میدان میں عمرو ابن عبد ود سے تھوڑی میدان کے اندر جو لڑ رہا ہے، یا حاکم شام جو میدان میں لڑ رہا ہے، وہاں تھوڑی حضرت علی اخلاق دکھائیں گے. وہاں تو پھر ڈٹ کے لڑنا ہوتا ہے، مار دھاڑ کرنی ہوتی ہے. ان اللہ لم یبعثنی بالرہبانیت، حضور فرماتے ہیں یہ جو رہبانیت ہے، یہ جو ہمارے ہاں بعض لوگوں نے بنا لیا ہے نا کہ پیر صاحب ہمارے 20 سال سے، میں ایک جگہ گیا، پتہ نہیں آپ نام نہیں لیتا ہوں، خیر کوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی برا من آ جائے آن لائن. ایک میں بھی گیا، میں جب 12ویں جماعت کا امتحان دے رہا تھا تو آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کوشش کرنی ہوتی ہے کہ اچھے نمبر آئیں. تو میرا جو پروفیسر تھا فزکس کا، اس نے مجھ سے کہا کہ اگر تم میرے پیر کے پاس چلے جاؤ، میرے پیر کی بیعت کر لو، تو میں تمہیں وہ جو پریکٹیکل ہے نا اس میں تمہیں نمبر دے دوں گا 20. تو میرا بھی تھوڑا سا ایمان کمزور ہوا. میں نے کہا چلو جا کے دیکھتے ہیں. خیر میں وہاں جب گیا تو پہلی بات نہیں مجھے بڑا متنفر کر دیا. وہ بات یہ تھی کہ پیر صاحب 20 سال سے باتھ روم نہیں گئے. اب بتائیے یہ کون سی بات ہے؟ خدا کا خوف کرو. یہ کوئی یا پیر صاحب، یہ ایک پیر صاحب یہاں پر بھی ہیں، ایک ہمارے بھی کئی بندے لائن میں لگے ہوتے ہیں. ان پیر صاحب کے بعد حاجی سلامت کو پتہ ہے، جی ہاں، وہ ان پیر صاحب کے بعد اتنی بدبو آتی ہے کیونکہ وہ نہاتے نہیں. وہ ایک صاحب حاجی صاحب کے خاص آدمی ہیں، وہ مجھے بھی لے کے چلے گئے کہ آپ بھی چلے پیر صاحب. میں آپ کو پتا بھولا بھی ہوں ذرا سا، اور ویسے ذرا میں تھوڑا طبیعت بھی ایسی ہے. میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں چلتے. وہاں چلے گئے، اللہ کی پناہ جو ان کے پاس سے بدبو آئی. اور خیر اتفاق یہ ہوا، جانے کا ایک فائدہ بھی ہو گیا. انہوں نے ایک کتاب الٹی رکھی ہوئی تھی، تو ان صاحب نے جو حاجی سلامت کے خاص ہیں، انہوں نے کہا کہ قبلہ پیر صاحب ایک کتاب سدھی کرو. کتاب سدھی کی تو سخاوت حسین کی کتاب تھی. میں نے کہا دیکھو یار آپ لوگ میری قدر نہیں کر رہے ہو غریب کی. یہ پیر میری کتابیں الٹی رکھ کے سارے کام سیدھے کر رہے ہیں اور تم مجھے ہی الٹا کرنے کے چکر میں ہو. خیر تو یہ دین جو ہے آج کا گویا خطبہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ دین نام
آسانی است. دین نام دشواری نیست. دین نمیگه که شما مثلا بیایید هر وقت تنقید کنید، نقاد باشید. آقا چرا وضوء تو درست نیست، چرا نمازت خوب نیست، چرا قیامت خوب نبود، چرا در رکوع که رفتی مثل نون نبودی، در سجده که رفتی چرا این عضو دست مثلا بالا بود و فلان و اینها. دین پیامبر اکرم می فرماید خدا دین را آسون آفریده. دین آسانه، دین سخت نیست. یکی نماز میخون و به دیگری نگاه میکرد، یکی نماز میخون دیگری به او نگاه میکرد. پیغمبر اکرم اومد گفت که تو چه کار میکنی؟ گفت من چک میکنم که این آقا نمازش درسته یا نیست. فرمود چطور نمازش؟ گفت نمازش درست نیست و اکثر اهل مدینه نمازشون این طوره. حضرت فرمود تو که کوتوال نیستی، تو که سیکورٹی گارڈ نیستی، کی تو را گفته؟ خدا وقتی دین را آسون آفریده تو چه کاره هستی که مردم را نقد و انتقاد بکنی؟ تو مال خودت را، نماز خودت را ببین، نماز دیگر را نبین. پیغمبر می فرمود آسون باش، دشوار نباش، راحت برسان، اذیت نرسان. این دین اینه. بہترین دین سمحت یعنی احترام یک دیگر. اگر تو احترام نمی کنی به دیگری اصلا دین نداری. روحانیت دین مصطفی نیست. روحانیت یعنی فنا فی اللہ شدن. این صوفی ها، بعض صوفی ها، نه این عام صوفی ها، صوفی های مخصوص که میگن ما 20 سال مثلا من 20 سال مسترا نرفتم، طوالت نرفتم، مگر میشه بابا؟ یکی میگه کہ من 40 سال با یک وضو نماز خوندم. ایک آدمی کہتا ہے کہ میں نے 40 سال ایک وضو سے نماز پڑھی. اللہ کے نیک بندو خدا کا خوف کرو. یہ کیا جھوٹی چیزیں، یہ حضرت فرما رہے ہیں یہ دین نہیں ہے. آخری بات کریں اور آپ سے اجازت لیں، آخری 2-4 باتیں جلدی جلدی. ما جعل علیکم فی الدین من حرج. دین اسلام میں حرج مرج نہیں ہے. دین اسلام میں یہ نہیں ہے کہ اتار پچھاڑ، اکھاڑ پچھاڑ، اتار چڑھاؤ، یہ نہیں ہے اسلام. ریلیکس. مسجد میں بندہ آئے ہفتے کے لیے انرجی لے کے جائے، نہ کہ مسجد میں بندہ آئے تو بیچارہ یہ ڈرتا ہوا ہی آئے کہ کھانے پہ بیٹھیں گے تو پتہ نہیں میری پت اتر جائے گی، میری بے عزتی ہو جائے گی. پیار سے، محبت سے. حرج نہیں ہے دین میں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا. اگر نماز تہجد کو واجب کرتا میرے آپ کے لیے، ہماری بساط نہیں تھی، اس لیے اس نے مستحب قرار دیا. حضور کے لیے واجب ہے. آپ کو پتا ہے حضور کے لیے واجب ہے نماز تہجد، ہمارے لیے واجب نہیں ہے. حضور کے لیے 6 نمازیں واجب ہیں، ہمارے لیے 5 نمازیں واجب ہیں. بہت ساری چیزیں حضور کے لیے واجب ہوتی ہیں، ہمارے لیے نہیں ہوتی. تو اللہ نے ہمارے لیے وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دی. ایک مرتبہ حج واجب ہے، ہر دفعہ نہیں، ہر سال حج واجب نہیں. ایک دفعہ آپ کرنا چاہیں تو ممانعت کوئی نہیں، مگر 30 روزے واجب ہے یا 29 بلکہ بعض اوقات. ہمارے پاکستانیوں کا تو بس چلے تو فار ایور کیلنڈر 29 کا بنا دے کہ کبھی 30واں آئے ہی نہیں. بڑا بادل نخواستہ 30واں روزہ رکھتے ہیں، اللہ کی پناہ. ایک میرا دوست تھا، ابھی بھی ہے، یہ شام میں 1 سال میں نے شام میں روزے رکھے. تو ہر روز میں شاگردوں کو، دوستوں کو درس دیتا تھا. بی بی زینب کے روزے میں تھوڑا سا 15 سے 20 منٹ کا. وہ بھی آ جاتا تھا، وہ عرب تھا. چاند نظر آنا تھا، ادھر میں درس دے رہا تھا، ادھر چاند نظر نہیں آیا. جس طریقے سے میں نے اس کو پریشان دیکھا عرب کو، اس نے اپنا ماتھا مارا سامنے ایک پلر کے اوپر. اس نے کہا دیکھو تماشے، چاند نکالا ہی نہیں اس نے. استغفر اللہ. یہ عربی میں اس نے کہا. ہمارے بندوں کو تو یہ دل چاہتا ہے کہ 28 پہ ہو جائے، 27 پہ عید ہو جائے. ایسے نہیں. اللہ کے بندو، عبادت کے لیے بندے کو غبطہ کرنا چاہیے. غبطہ کہتے ہیں فارسی میں رش کرو. عبادت کے لیے رش کرو کہ اللہ ہمیں موقع دے رہا ہے، ایک دن اور ہمیں گناہ بخشوانے کا موقع مل رہا ہے. مثلا
رمضان کے اندر. خیر بات بہت دور نہ چلی جائے, اللہ کریم آپ کو زندہ و سلامت رکھے. لا یکلف اللہ نفسا الا ما عطاہا, اللہ اتنی ہی توفیق جتنی دی ہے اتنی ہی تکلیف دیتا ہے, ہمیں زیادہ تکلیف اللہ نہیں دیتا. یہ جمعہ مثلا 4 دن جمعہ نہیں رکھا, 1 دن جمعہ رکھا تاکہ حرج مرج نہ ہو. ساری رات نماز نہیں رکھی, 7 رکعت رکھی, وہی اسی میں ہی ہم ڈنڈی مار رہے ہیں. وہ جو 7 رکعت ہے 2 رکعت فجر کے ٹائم پہ رکھی, اسی میں ڈنڈی ماری جا رہی ہے. 8 رکعت رکھی ظہر و عصر کی, اس میں ڈنڈی ماری جا رہی ہے. تو خیر یہ گویا آج ہم سمجھ گئے کہ اکراہ نہیں, جبر نہیں, زیادہ تکلیف نہیں, جتنی وسعت ہے اتنی ہی اللہ بندے کو تکلیف شرعی دیتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے, دین کو سمجھیں, حقیقت دین کو جانیں, جانچیں, پہچانیں اور حقیقی دیندار بنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبہ نستعین وہو خیر ناصر ومعین. الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا. اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. برادران و خواہران ایمانی, دوسرا خطبہ جمعہ کا توبہ کی دعوت, مغفرت کی ڈیمانڈ, مغفرت کی اپیل, بخشش کی جستجو اور بارگاہ عزتی میں رحم کی اپیل پیش کرنے کے لیے ہوتا ہے. ہمارے اعمال اس قابل نہیں کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ یا اللہ ہمارے اعمال کا واسطہ نعوذ باللہ تو ہمیں بخش دے. ہمارے اعمال اس قابل ہیں ہی نہیں, ہم خود ہمارا وجود بھی اس قابل نہیں, بلکہ اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں جانور نہیں بنایا, انسان بنایا. کافر گھروں میں پیدا نہیں کیا, مسلمان گھروں میں پیدا کیا. وہاں کھلی جہاں علی ولی اللہ کے ورد ہو رہے تھے. کتنے لوگ ہیں جو غیروں کے گھروں میں پیدا ہو کے کنورٹ ہو کے آل محمد کی کشتی پر سوار ہوئے. یہ آپ خوش قسمت ہیں, اور اگر کوئی کنورٹ ہوا ہے تو وہ ڈبل خوش قسمت ہے کہ اللہ نے اس کو یہ عزت بخشی ہے. اور پھر جو کنورٹ ہو جائے اس کو ماضی یاد نہ کرائیں. یہ ہمارا شیعوں کا طریقہ نہیں ہے. مثلا کوئی سکھ تھا مثال کے طور پر, آپ اس کو لکھ رہے ہیں کہ وہ سکھ کی اولاد ہے, استغفر اللہ ربی. اس طرح نہ کریں, یہ ہمارے مذہب میں نہیں ہے, شیعہ مذہب میں یہ چیز نہیں. اگر شیعہ مذہب میں یہ ہوتا تو پھر لوگ کبھی تو تانا دیتے سلمان کو کہ تمہارا باپ جو تھا وہ مسلمان نہیں تھا, یا بوذر کو یا مقداد کو کبھی کسی نے تانا دیا, ابو ذر کو کبھی کسی نے تانا دیا, عمار کے باپ کو یاسر کو کبھی کسی نے تانا دیا کہ تمہارا باپ تو مسلمان نہیں تھا. یہ چیز آج ذرا مہربانی کر کے سمجھ لیں کہ جو مسلمان ہو گیا, جو مومن ہو گیا, جو ہماری طرف آ گیا, اس کو ماضی یاد نہیں کرانا. اگر ماضی یاد کرانا ہمارے ہاں ہوتا تو امام حسین ضرور زہیر ابن قین کو ماضی یاد کراتے کہ تو کل تک تو ہمارا دشمن تھا, اب کس منہ سے آج آیا ہے. مگر آپ نے فرمایا نہیں, لا یبعدنک اللہ, اللہ تجھے اپنی رحمت سے کبھی دور نہ فرمائے. حر کو کیا ماضی یاد کرایا کہ کل تو نے ہمارے گھوڑے کے لگام میں ہاتھ ڈالا تھا؟ ہمارے مذہب میں یہ چیز نہیں ہے. پلیز تھوڑا سا سیکھ لیجئے, سمجھ لیجئے. میں جب قم میں تھا, پہلے طالب علم تھا, ساتھ ہی میں سال کے اندر تقریباً
साल प्लस थोड़ा सा, मैं उस्ताद भी हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। फिर मेरे बड़े तजुर्बात हुए, मेरे पर अफ्रीकियों ने भी पढ़ा, अमरीकियों ने, कैनेडियन ने पढ़ा, यूरोपियन ने पढ़ा, कालों गोरों ने पढ़ा, सुन्नियों, वहाबियों, शियों ने पढ़ा मेरे पास। बहुत मेरे शागिर्दों में, मेरे क्लास फेलोज़ में भी शामिल थे, मेरे शागिर्दों में बहुत थे मुख्तलिफ। कभी हमने किसी भी कन्वर्टेड को ये नहीं कहा, बल्कि सुन्नी जो सुन्नी थे वो मेरे पर पढ़ते रहे, सुन्नी ही वापस पढ़ते। आज वो बाज़ ममालिक में मुफ्ती आज़म हैं सुन्नियों के, मगर हमने उनको कभी कुछ नहीं कहा। आज वो ये ज़रूर हो गया है कि वो जब खुतबा जुमा देते हैं तो वो कहते हैं कि कुम की वजह से हम मौला अली के चाहने वाले हैं, हाथ बांध के नमाज ज़रूर पढ़ते हैं, मगर हमारा दिल अली के लिए बंधा हो नहीं, दिल अली के लिए खुला। तो आपने ये एक तरीक़ा सीखना है, अपनी मजालिस में भी, अपने जश्नों में भी, दर्स में भी अहले सुन्नत को भी बुलाएं, वो भी हमारे भाई हैं, वो आएंगे तो किश्ती पर सवार होंगे, न ये कि हम ताने बाजी करते रहे। ये आज तौबा की बाबत यही इशू काफ़ी है कि आइंदा आपने कभी किसी को ताना नहीं देना। एक साहब की दाढ़ी नहीं थी, उन्हें दाढ़ी रख ली, अब आप फौरन हर वक्त उनको कह रहे हैं देखो कल तक तो इसकी दाढ़ी नहीं थी, आई देखो। हमारे यहाँ एक साहब थे, मेरे वो रिश्ते के चचा ही लगते थे, वो पट्टे चोरी करते थे हमारे, उनकी सारी ज़िंदगी पट्टे चोरी करने में गुजर गई। उनका नाम ही पड़ गया मलिक पट्टे चोरी कर, ये नाम था उसका, मलिक थे जाहिर है, पट्टे चोरी करते थे। उन्होंने तौबा कर ली, एक दिन बेचारों ने तौबा कर ली, अब उनका नाम ही पका दिया पट्टे चोरी कर, मलक आ गया। खुदा का खौफ करो भाई, इस तरह ना कहो, बेचारा उसने जब तौबा कर ली है तो ख़त्म हो गई बात। ये आज की हद तक काफ़ी है तौबा की बाबत। एक और गुजारिश मैं करूँगा, करंट इश्यूज हम डिस्कस करते हैं। एक तो ये ख़बर बड़ी अच्छी है इस दफ़ा कि हमारे आगा आयतुल्लाह सैयद इब्राहीम रईसी जो ईरान के सदर मुंतखब हो गए। हम एक ही जगह के पड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र खुदा है। इनके मुंतखब होने से इनकलाब को फ़ायदा होगा, वो ताकतें पीछे चली जाएंगी जो रहबर मुअज़्ज़म आयतुल्लाह उज़्मा आगा सैयद अली ख़ामनाई मुद्दज़िल्लुहुल आली की मुखालिफ हैं, वो बहुत कम है, ये भी जहन में रख लीजिए, वो बहुत कम है, न होने के बराबर है। मगर आप जानते हैं पूरे तालाब में अगर एक मछली भी गंदी हो तो सारा तालाब गंदा हो जाता है, हालांकि मछली एक गंदी होती है। तो बहरहाल ये अच्छा शुगून है, अच्छी खबर है। हम नए मुंतखब सदर को, साबका मुतवल्ली इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को और चीफ जस्टिस को और हौज़ा इल्मिया क़ुम के फ़ारिग़ तहसील को, दरस खारिज के मौजूदा उस्ताद को मुबारकबाद पेश करते हैं। और हम मिल्लत इस्लामी जमहूरिया ईरान की मिल्लत मुबारिस को भी रहबर मुअज़्ज़म समेत, मराजे के नाम समेत इस जीत पर मुबारकबाद पेश करते हैं। अभी जो मेयर मुंतखब हुआ है आपका, वो मेरे पास भी आ चुका है और मैं उनसे मिल भी चुका हूँ। उसने मुंतखब होने के बाद, मैं तो खैर था नहीं यहाँ पर, आउट ऑफ स्टेट था, पैगाम दिया है यही कि मैं मुसलमानों के हक़ में जितना भी होगा मैं काम करूँगा मुसलमानों के लिए। तो ठीक है, ये भी एक नेक शुगून है। आपने वोट किसी को भी दिया हो, एक मेयर ऐसा सिटी में आ गया है कि जो कम से कम डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा, तासुब नहीं करेगा। हम सियासी नहीं है, मगर थोड़ा बहुत सियासी बनना पड़ता है, इस मुल्क के लिए चलना पड़ता है साथ। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, हमें इस मुल्क में तदब्बुर के साथ, समझदारी के साथ चलें और अल्लाह हमारे मसाइल को हल फरमाए। एक बात और मैं इशारतन अर्ज़ करूँगा, ये जो पिछला हफ्ता गुजरा है इसमें मौलवियों पर यह कड़ा हफ्ता था, बल्कि अशरा बड़ा कड़ा था, मौलवियों के ख़िलाफ़ खूब लान तान हुई। मौलवी देखिए अच्छे भी हैं, मौलवी बुरे भी हैं, कोई नहीं कहता कि मौलवी मासूम है या मौलवी महफूज अनिल ख़ता है। मौलवी आप ही में से होते हैं, उनकी सारी आदतें तकरीबन आप जैसी होती हैं, बस वो कोशिश करते हैं कि अपनी आदतों को ठीक करें। उनमें जाहिर सी बात है कुछ गंदी मछलियाँ भी निकल आती हैं, कभी हमने उन गंदी मछलियों को सपोर्ट नहीं किया। अल्लाह ताला
ان سے ہماری قوم کو محفوظ و مصون فرمائے۔ ایک ویڈیو لیک ہوئی تو اس ویڈیو کے بعد سارے مولویوں پہ لانتیں شروع ہو گئی، یعنی ہم پہ بھی لانتیں شروع ہو گئی، استغفر اللہ ربی و تو، یعنی کتنے یہ باعث شرم بات ہے کہ شریفوں پہ آپ لانتیں کر رہے ہیں۔ شریفوں پہ تو لانتیں نہیں کرنی چاہیے، جو بدماش ہیں بالکل اللہ کی بھی ان پہ لعنت ہو۔ اور پھر خاص طور پہ ہمارے مذہب والے، ہمارے ہاں بعض چیزیں نہیں ہیں، بیچارے ہمارے کوئی مولانا ہے، میں تو ان کو پہچان نہیں سکا ہوں، پتہ نہیں چھوٹے ہوں گے بہت، ان کو بدنام کر دیا گیا کہ 7 انہوں نے ایسے کام کیے ہیں جن کی وجہ سے یہ مفتی پکڑا گیا ہے، اور کل ان کا وہ جو جن کی ایف آئی آر تھی ان کے باپ کا بیان بھی آ گیا کہ یہ ایف آئی آر بھی جھوٹی ہے، نہ یہ میرے ساتھ کوئی تعلق ہے، نہ یہ میرا بچہ ہے، ہمارا عالم بڑا نیک ہے، ہمارا عالم بڑا متدین ہے۔ مارچ میں کورٹ نے فیصلہ دیا تھا کہ ایف آئی آر جھوٹی ہے۔ تو یہ ایک بیلنس کیا جاتا ہے کہ جب کسی اور فرقے کو مثلا بلیم کیا ہے یا کارنر کیا ہے تو ہم غریبوں کا جو فرقہ ہے اس کے اوپر بھی الزام لگا دیا جائے۔ آپ کے مذہب کی بیوٹی سامنے آ گئی اور آپ کے مذہب کے علماء کا کریکٹر بھی بحمداللہ سامنے آ گیا۔ علماء کی مخالفت نہ کریں، ظاہر ہے کہ ہم مولوی تو کہتے ہی ہیں، ہم مولوی ہی ہیں۔ ابھی میرے ایک 2 دوست ہیں جنہوں نے ایک جنازے میں میرے بارے میں تھوڑے سے کامنٹ دیے، مولوی آ گیا، مولوی آ گیا، بروکلن کا مولوی آ گیا۔ مجھے فخر ہے کہ میں مولوی ہوں، الحمدللہ۔ میں ہزاروں گناہوں سے بچتا ہوں مولوی ہونے کی وجہ سے۔ اللہ نے میری آنکھوں کو پاک رکھا ہے مولوی ہونے کی وجہ سے۔ اللہ نے شکر خدا ہے مجھے فعل حرام سے، گناہ کبیرہ سے محفوظ رکھا ہے، خیانت سے محفوظ رکھا ہے، لالچ، حرص و طمع سے محفوظ رکھا ہے۔ مجھے تو مولوی ہونے پہ فخر ہے الحمدللہ، اور میں اپنی نسل میں بھی، اسی لیے میں نے اپنا بیٹا بھی مولوی بنایا ہے، اور انشاءاللہ میری نسل میں ہمیشہ مولوی چلیں گے۔ میرے والد صاحب قبلہ کہتے تھے ایک بچہ ایسا بھی ہونا چاہیے جو کم از کم ڈیلی میرا فاتحہ پڑھتا رہے۔ آپ حضرات سے بھی میں کہوں گا کہ اپنے بچوں کو ایک آدھ کو ضرور مولوی بنائیں۔ مولوی برے نہیں ہیں، برے لوگ، چور، ڈاکو، چکے لوگ، بدماش لوگ مولویت میں داخل ہو گئے، اس میں مولویت کا قصور نہیں ہے۔ وہ مولویوں میں چور آ گئے، ڈاکو آ گئے، اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل کرے گا۔ ماشاءاللہ آپ کے علماء شریف ہیں، نیک ہیں، متدین ہیں، اللہ کریم ان کی زندگیاں دراز فرمائے۔ اور خدا نہ خواستہ اگر آپ کے مولویوں میں بھی کوئی خراب ہوگا تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ ایسے ہی لعنت کر دے گا جس طرح ان کو ہوئی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے مولوی کوئی معصوم ہیں، مگر ناکردہ گناہ کی وجہ سے قوم کو یا صنف کو بدنام نہیں کرنا چاہیے۔ آخری بات عرض کریں، اور ماشاءاللہ فل فلیج سنٹر ہمارا شروع ہو چکا ہے، شب جمعہ بھی شروع ہے۔ آپ سے درخواست گزار ہوں کثرت کے ساتھ تشریف لائیں۔ فی الحال تو میں موجود ہوں، محرم تک میں ہوں، کہیں جا نہیں رہا ہوں۔ محرم تک میں خود شب جمعہ میں آؤں گا انشاءاللہ، اور جمعہ بھی پڑھاؤں گا اللہ کے فضل و کرم سے۔ سنڈے کے دن شروع ہو چکا ہے درس قرآن بھی، اور حوضہ کی کلاس بھی شروع ہو گئی ہے، اسکول بھی جلدی شروع ہو جائے گا۔ اور کل کی مجلس میں بھی آپ سے شرکت کا مستدعی ہوں، اور چاہتا ہوں کہ کم از کم یہ 4 دن آلموسٹ جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ان میں تشریف لائیں۔ فجر کی نماز میں بھی جو قرب و جوار میں رہتے ہیں وہ آئیں، ظہرین و مغربین میں بھی آ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو زندہ و سلامت رکھے، اور آپ کے لیے، میرے لیے باقی ماندہ زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، اور آپ کے، میرے، سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے۔ ہمارے بھائی چودھری امانت علی ڈوگا صاحب کی مسز کو، میرے عزیز محسن حسین شاہ نقوی آف لاہور ریئل اسٹیٹ والے کی بیگم کو، اور اسی طریقے سے سید سخی حسین شاہ صاحب کو، حاجی سلامت علی کو، حاجی عباس رضا شاہ صاحب کو، سید اصغر صاحب کو، آغا مختار کو، خاور صاحب کو، سید اظہر زیدی صاحب کو، معراج جعفری صاحب کو، سندس اور کنول چٹھا کو، ارشاد بیگم کو، محمد اقبال کو، اور دیگر منظورین کو اللہ شفائے، ملک امیر محمد خان کو اللہ شفائے کلی نصیب فرمائے۔ نام بنام جتنے بھی آج ماشاءاللہ جمعہ میں کثیر تعداد میں مومنین آئے ہیں، میرے اور آپ کے سب کے مرحومین کی عصیان بخشش ہو، مغفرت ہو، ہمارے بھی گناہ اللہ معاف فرمائے، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرمائے، ہمارے اہل خانہ، بچوں کے، بچیوں کے، ہمارے گرینڈ چلڈرن کی بہبود کے لیے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری نسلوں میں ولایت علی چلتی رہے، عشق مصطفیٰ چلتا رہے، توحید خدا چلتی رہے، ماتم حسین، عزاداری سید الشہداء چلتی رہے، اور اللہ کریم جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار مہیا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو ختم فرمائے،
اللہ المہدی سینٹر کا جو نیا پروجیکٹ شروع ہو رہا ہے 7 والی بلڈنگ کا، انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں سائن کر رہا ہوں، سب کچھ تیار ہو گیا، اللہ اس میں ہمیں کامیاب فرمائے اور جلد کلوزنگ ہو اور ہم عزت کے ساتھ سرخرو ہوں اور ہمارا یہ سینٹر ڈبل ہو جائے. ما امروز در خطبه دوم دعوت دادم خودم را و دیگران را به سوی مغفرت و توبه، چون ما هر هفته به اتباع پیغمبر و ائمه خودمون را و دیگران را دعوت میکنیم به سوی توبه و مغفرت. و گفتم که بر علیه آخوندها صحبت نکنید. یک دزد اگر آخوند شده معنی نداره که آخوند دوسته. درسته که اگر یک ماهی خراب باشه تمام تالاب را خراب میکنه، اما تمام افراد آخوندها خراب نیستند. و من تبریک گفتم به آیت الله سید ابراهیم رئیسی که ایشون رئیس جمهور منتخب شده به رهبر معظم و به ملت مبارز ایران، ایشون بر خط امامه و ما ایشون را میشناسیم. الحمدلله ما در یک دوره، یعنی در یک حوزه و یک مدرسه درس خوندیم، اساتید ما مشترک بودن. من از خدا میخوام که ایشون را خدا موفق کنه و ملت ایران را هم توفیق بده. و همچنین من گفتم که مرکز المهدی باز شده، الحمدلله شما هم شب جمعه بیایید، هم جمعه بیایید، هم شنبه اگر برنامه باشه و در درس قرآن هم شرکت کنید. کلاس های حوزه هم شروع شده، برای بچه هم زود کلاس ها شروع میشه. خدا اموات شما را و اموات ما را بیامرزه، ببخشه، شما را و ما را صحت و سلامتی و بهداشتی مرحمت بفرماید. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى إمام المسلمين وقائد الغر المحجلين علي بن أبي طالب وعلى سيدة نساء العالمين وبزة رسول خاتم النبيين فاطمة بنت محمد والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحجة القائم المهدي. اللهم عجل لنا فرجه وسهل لنا مخرجه واكحلنا ذنا بنظرة منا إليه وجعلنا من المستشهدين بين يديه. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اللہ اکبر اللہ اکبر.